आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज और मैं हूं उमर दराज गोंदल। आपको बरह रास्त फैसलाबाद चलते हैं, जहां पर वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद मीडिया से बातचीत कर रहे हैं। फॉरेन अफेयर का 4 दफा मेंबर रहा हूं। मैं नवाबजादा नसरुल्लाह के साथ कश्मीर कमेटी को लंदन और अमेरिका में लीड करता था। अब अमेरिका ने मुझ पर अपनी फजाओं में गुजरने की पाबंदी लगाई है। उस वक्त मुझ पर पाबंदी नहीं थी। अगर आज आपकी वालदा जिंदा होती तो आपको बताती कि शेख रशीद किसका नाम है। अगर जुल्फ़कार अली भुट्टो जिंदा होता तो आपको बताता कि शेख रशीद किसका नाम है। मैंने तन्हा जुल्फ़कार अली भुट्टो का बांग्लादेश पर लियाकत बाग में जलसा पलट दिया था। कल आपने 3 दफ़ा मेरा नाम लिया है। ए बाले रुखे यार तुझे खूब बनाता, जा छोड़ दिया हाफ़िज़ कुरान समझकर। मैं आपको जवाब दे सकता हूँ, लेकिन मैं अखलाक के दायरे को क्रॉस नहीं करना चाहता। ये तमाम लोग, जितने लोग हैं, ये कौम को जो बहकाना चाहते हैं, मसाले वाले के साथ अरबों रुपया। आज शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि वो तो शीन में आ गया हुआ है। हजूर, मैं उस शीन में नहीं हूं जो 16,000 के मुलाजम से 9 अरब रुपया मनी लॉन्ड्रिंग का निकल रहा है। 17,000 के मुलाजम से 3 अरब रुपया मनी लॉन्ड्रिंग का निकला है। आप किस मुंह से कौम को कॉल देंगे? दें असम्बलियों से इस्तीफा, हम नए इलेक्शन कराएंगे। कल देते हैं, आज कराएं, कौम तैयार है, नए उम्मीदवार तैयार हैं। आप बिस्मिल्लाह तो करें। ना ये इस्तीफा देंगे, ना ये धरना देंगे, ना इस्तीफा देंगे, ना धरना देंगे, ना अदम एतमाद लाएंगे। फजलुर रहमान साहब ने कहा कि हम अदम एतमाद स्पीकर के वक्त हम हारे, सेनेट के स्पीकर के वक्त हमें हारे हैं, प्राइम मिनिस्टर के वक्त हारे हैं, सदर के इलेक्शन में हारे हैं, फैटफ में हारे हैं। ये फैटफ की क्यों? मैं नवाज शरीफ साहब से कहना चाहता हूं। आप कहते हैं मैं इमरान खान का मुखालिफ नहीं हूं, आप फौज के मुखालिफ हैं, उस जंदाल के साथ हैं, उस मोदी के साथ हैं, उस रॉ के साथ हैं, जिनका एक ही एजेंडा है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए। आज पाकिस्तान की सलामती की जामन पाक फौज है। खा भाषा डैम हो, खा नीलम जेलम हो, खा ML1 हो, खा टिड्डी दिल हो, खा सैलाब हो, खा कोरोना हो, हर जगह सिविल हुकूमत के साथ पाक फौज खड़ी है। मैं आज जिम्मेदारी से कहता हूं, फैसलाबाद में चैलेंज करता हूं, हफ्ते तक टीवी पे आकर मुझे बताया जाए कौन सा लीडर ये कहता है कि वो तन्हाई में नहीं मिलता कमर जावेद बाजवा के साथ। लीडर हो, कोई ऐसे ही थड़पूंछिया ना हो, कोई पार्टी हेड मुझे आके बताए। और आज मैं यहाँ कह रहा हूँ कि फजलुर रहमान साहब इस मुल्क में शिया सुन्नी फसाद कराना चाहते हैं। इस मुल्क में ख़त्म नबूवत की बात कर रहे हैं। ख़त्म नबूवत का कानून हमने रोका, उसके खिलाफ फजलुर रहमान ने वोट दिया। हमने कहा कि अगर आपने ख़त्म नबूवत के खिलाफ कोई बताया, काम किया, तो हम आशिक़ रसूल हैं। फयाज सादिक, क्या नाम था उसका स्पीकर का जी? एजाज सादिक। उसको एजाज सादिक को मैंने कहा अगर हिम्मत है तो जुमे से पहले पहले ख़त्म नबूवत के कानून को ठीक करो। उन्होंने जुमेरात को ठीक किया। और मैं मीडिया पे चैलेंज कर रहा हूँ कि फजलुर रहमान की पार्टी ने उसको वोट दिया था ख़त्म नबूवत के ख़िलाफ़। मेरे भाइयों, इमरान खान एक सच्चाई की इलामत है। वो इस मुल्क के हालात ठीक करना चाहता है। ये महंगाई इसलिए हुई है कि इन्होंने इस मुल्क को दोनों हाथों से लूटा, इस मुल्क से दोनों हाथों से लूटा। और चीनी और आटे का बुरान पैदा हुआ इसलिए हुआ कि ये चोर थे, लुटेरे थे। और ये मुझे इन्होंने चैलेंज किया है, मैं हर शहर में एक लीडर को एक्सपोज करूंगा, हफ्ते के दिन लाहौर में बताऊंगा। ये बातें करते हैं, इन्होंने मजाक बना रखा है। और ये कहते हैं कि हम उस मीटिंग में नहीं जाएंगे। पाकिस्तान में टीवी के अंदर सबसे बड़ी पार्टी शेख रशीद की है, सबसे बड़ी पार्टी अवामी मुस्लिम लीग है। हमारा 14 करोड़ की रोज की रेटिंग होती है, आप हजारों को क्रॉस नहीं करते। ये ठीक है कि मैं अकेली सीट का लीडर हूं। अकेली सीट का लीडर तुम पे इल्ज़ाम लगाता है कि तुम तन्हाइयों में मिलते हो और आवाम को धोखा देते हो। और आज मैं 4 शीट करता हूं कि मौलाना फजलुर रहमान, कमर जावेद बाजवा को 1 to 1 उन्होंने मुलाकात की। अगर वो गलत समझे
کسی چینل پہ آ جائیں، میں وہاں جانے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے تیار ہوں کہ فضل الرحمان بھی 1 to 1 ملاقات کرنے والوں میں شامل ہے۔ سوال 5 منٹ ہو گئے ہیں، ایک ایک کر کے جی 5 منٹ صرف سوال ہو۔ اوکے، زبیر صاحب کو میں چیلنج کرتا ہوں فیصل آباد ریلوے اسٹیشن سے، فیصل آباد ریلوے اسٹیشن سے چیلنج کرتا ہوں۔ تم کہتے ہو میری بڑی راشتے داری ہے۔ براہ راست مناظر آپ فیصل آباد سے دیکھ رہے تھے، جہاں پر وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد میڈیا سے بات چیت کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری جب پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تب سے وہ قومی سلامتی کمیٹی کے ممبر تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی باتوں کا میں جواب دے سکتا ہوں لیکن میں جواب نہیں دینا چاہتا۔ گزشتہ روز بلاول بھٹو زرداری نے کراچی میں جو پریس کانفرنس کی تھی اس میں انہوں نے ان کا 3 بار نام لیا تھا۔ تم آؤ، اس نے خود ٹائم لیا، مریم صاحبہ اس نے خود ٹائم لیا، 1 ہفتے میں 2 دفعہ DGISI کی موجودگی میں ملتا ہے، اور یہ آپ کا کیس لڑ رہا تھا۔ 10 مہینے تک مریم کا ٹویٹر خاموش رہا، 10 مہینے تک مریم کے ٹویٹر کو سگنل نہیں ملا، 1 سال تک نواز شریف کا منہ بند رہا، کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ ایسے حالات بن جائیں شاید ہماری جان بچ جائے۔ عمران خان نے کہا میں اقتدار چھوڑ دوں گا، عمران خان نے کہا میں حکمرانی اور اقتدار چھوڑ سکتا ہوں لیکن نواز شریف اور شہباز شریف کو میں کبھی NRO نہیں دوں گا۔ وہ غلطی ہو گئی جو باہر جانے میں کامیاب ہو گیا۔ دوسرا سوال، ادھر ہی کھڑے رہ گئے۔ اپوزیشن کہتی ہے نہیں ملے، اب تو وہ بھی کہتے ہیں ہم ملے ہیں۔ میں عمر کے حصے میں جھوٹ نہیں بول سکتا۔ تمام لیڈر قمر جاوید باجوہ سے 16 کی رات کو ملے ہیں، 9:20 سے لے کے 12:30 تک، اور آج میں نے الزام لگایا کہ فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، اس نے بھی 1 to 1 ملاقات کی ہے۔ ایک دفعہ انکار کرے میں ڈیٹ اور جگہ بتاؤں گا، لاہور ہفتے کے دن۔ نیکسٹ، لاسٹ 3 کویسچن۔ مختصر سوال کریں نا۔ حکومت عمران خان کر رہا ہے اور فوج کے تعاون سے کر رہا ہے، اور قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ جو بھی سول حکومت ہوگی ہم اس کی کال پہ لبیک کہیں گے۔ قمر جاوید باجوہ نے کہا کل آپ کی حکومت ہوگی آپ کے لیے بھی لبیک کریں گے۔ ہم نے یہ وردی اس لیے پہنی ہے، یہ ہم حکومت کو اس لیے کہتے ہیں کہ جو بھی سول حکومت آرڈر کرے گی ہم اس کو لبیک کہیں گے، اور حکومت عمران خان کر رہا ہے۔ لاسٹ 2 کویسچن جی۔ کس کی بات؟ میں نے کبھی غلط بات نہیں کی۔ میں نے 30 دسمبر جنوری کا مہینہ کہا ہے میں قائم ہوں، نون سے شین نکلے گی نکلے گی نکلے گی، اور پیپلز پارٹی کبھی استعفیٰ نہیں دے گی سندھ کی حکومت سے۔ اس کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے استعفے دے دیے پھر اگلی دفعہ جو صوبہ ان کے پاس ہے وہ بھی فارغ ہو جائے گا۔ جی کوئی تبدیلی نہیں آ رہی۔ یہ جو تبدیلی آ سکتی تھی اگر یہ 16 کے دن استعفے دے دیتے تھے پھر یہاں جنرل الیکشن ہو سکتے تھے یا ان سیٹوں پہ الیکشن ہو سکتے تھے۔ میں نے آج کہا ہے کہ پیپلز پارٹی استعفیٰ نہیں دے گی، سندھ سے مستعفی نہیں ہوگی، فضل الرحمان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ دسمبر جنوری میں یہ صرف مارچ میں نہیں چاہتے کہ عمران خان سینٹ سے اکثریت لے۔ لاسٹ کویسچن، چلیں سیکنڈ۔ اس کی ذمہ دار بھی سندھ کی حکومت ہے۔ مراد علی شاہ میرے دوست ہیں، میں ان کو یہاں سے کہوں گا کہ شاہ جی ایک ککڑ والے کی وائرل چل رہی ہے، وہ کہہ رہا ہے سائیں وڈے سائیں میرا ککڑ مر گیا ہے۔ یہ سارے لوگ ہنس کے بتا رہے ہیں، ان سب نے وہ ککڑ کی ویڈیو وائرل ہوتی دیکھی ہے۔ وہ کہتا ہے گندا پانی دیکھ کر میرا ککڑ مر گیا، میں بھی پیوں گا تو میں بھی مر جاؤں گا۔ لاسٹ کویسچن، اچھا اور لے لوں گا، ایک اور لے لوں گا۔ دیکھیں جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ نواز شریف نے اپنی سیاست کا گلا خود دبا لیا ہے،
نواز شریف نے اپنی سیاست کی سیاسی قبر خود کھودی ہے. نواز شریف نے پاکستان کے عظیم اداروں کو للکارا ہے. نواز شریف نے وہ کام کیا ہے جو ضیاء الحق کی گود میں جوان ہوا. ضیاء الحق کی گود میں جوان ہو کے آج اسی فوج کو آنکھیں دکھا رہا ہے جس کی گود میں آ کے وہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا منسٹر بنا. دیکھیں بلاول دیکھیں بلاول کو میں نے کچھ نہیں کہا. بلاول سے تو میں پیار کرتا ہوں, میرا پیارا ہے وہ میرے نہیں جانا چاہتا جہاں میں ہوں. آپ اس سے پوچھیں میں نے اس کا بگاڑا کیا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ میں ایک پارٹی کا لیڈر ہوں, لیکن پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کا میں سب سے بڑا لیڈر ہوں. لاسٹ میں کہتا ہوں جہاں اے پی سی تقریر کرے گی اگلے دن میں وہاں جلسہ کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ بغیر پاسوں کے کس طرح جلسہ ہوتا ہے. کیونکہ جلسہ تو ٹی ویوں میں ہو رہا ہے, سیاست تو ٹی وی میں ہو رہی ہے. اگر سیاست ٹی وی کا ہی نام ہے تو پاکستان کی سب سے پارٹی بڑی میری ہے, کیونکہ سب سے بڑی ریٹنگ ٹی وی میں میری ہے. تھینک یو. بس. شیخ رشید فیصلہ آباد بھی آرمی چیف سے 1-on-1 ملاقات کر چکے ہیں. انہوں نے ان کو چیلنج کیا کہ وہ انکار کریں. میں ہفتے کے روز لاہور میں اس حوالے سے گفتگو کروں گا. انہوں نے اپوزیشن کو ایک بار پھر کہا ہے کہ آپ استعفے دینا چاہتے ہیں, استعفے دیں, ہم اگلے ہی دن الیکشن کروا دیں گے. انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ کسی کو NRO نہیں دیں گے.